وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سحر كبت تقاسم كليا سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بنت کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا مبارک ہو شگ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفی تشریف لے محمد فضل بادشاہ سجان محمد فضل بادشاہ سجان سرور کونین سلطان حرب شہر عجم ایک دن جبریل سے پتلا تو کیسے ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ جی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال زمین مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل وسلم وبارك عليه.